الله ولي الذين آمنوا. ہمارے اکابر نے لکھا ہے کہ انسان اپنے دل کو دیکھے تو خود ججمنٹ کر سکتا ہے کہ دل منور ہے یا دل سیاہ ہے. یہ بہت آسان کام ہے, ضروری نہیں کہ ڈاکٹر کے پاس جائیں گے تو ڈاکٹر بتائے گا. اس کا لٹمس ٹیسٹ ہم خود بھی کر سکتے ہیں. مثلا دل سیاہ ہونے کی علامتیں, پہلی بات گناہ کی جھجک ختم ہو جاتی ہے. بیوی پوچھتی ہے دیر سے کیوں آتے ہیں, بس میں آتا ہوں, میرا کام ہے, تم کیوں پوچھتی ہو, تمہارا کیا واسطہ ہے. وہ جو ایک جھجک ہوتی ہے نا دل میں, وہ ختم. اچھا کوئی کیا کر لے گا, بیٹا کہتے ہیں ابو کو پتہ بھی چل گیا کیا ہو جائے گا. یہ جو جھجک کا ختم ہو جانا ہے یہ پہلی نشانی ہوتی ہے دل کے سیاہ ہونے کی. اچھا کوئی میرا کیا بگاڑ لے گا. پہلے سکرین پہ کوئی ایسی شکل دیکھنے کے ڈرتا تھا, اور اب فیس بک کے اوپر تعلقات بنائے ہوئے ہیں اور ڈر بھی نہیں ہے کسی کا, اکاؤنٹ بھی کھولا ہوا ہے. تو جھجک کا ختم ہو جانا یہ پہلی نشانی ہے کہ انسان کا دل سیاہ ہو چکا. دوسری بات نیکی کا بوجھل محسوس ہونا, نماز کو دل نہیں کرتا, مسجد آنے کو دل نہیں کرتا, نیک لوگوں سے ملنے کو دل نہیں کرتا, کسی بیان میں آنے کو دل نہیں کرتا, اللہ کے راستے میں نکلنے کو دل نہیں کرتا, تلاوت کو دل نہیں کرتا. یہ نیکی کا بوجھل محسوس ہونا یہ گناہ دل کے سیاہ ہونے کی دوسری علامت ہوتی ہے. اور تیسری بات کہ اگر کوئی سمجھائے